अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मेमन कम्युनिटी के लिए नुमाया खिदमत सर अंजाम देने में ग्लोबल मेमन टीवी पेश बाटवा मेमन जमात और बाटवा यूथ विंग की जानिब से ग्लोबल मेमन टीवी को एजाजी शील्ड से नवाजा गया। ग्लोबल मेमन टीवी तमाम मेमन कम्युनिटीज़ को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करने के लिए मसरूफ़ अमल है। वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन नॉर्थ इंडिया चैप्टर की जानिब से फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद। कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को मुफ्त चेकअप और दवाइयाँ दी गईं। कैंप से 400 से ज़्यादा अफराद मुस्तफ़ीद हुए। बाटवा स्नोकर लीग 2021 का फाइनल। बाटवा यूथ विंग स्नोकर टीम के अमीर हमजा फातेह करार। इस लीग का मकसद नौजवानों को एक्टिव रखना और उनकी सलाहियतों को जागिर करना था। HBL चीन में ब्रांच खोलने वाला पहला पाकिस्तानी बैंक बन गया। HBL का कहना है कि पाकिस्तान और चीन की हुकूमतों समेत रेगुलेटर्स के शुक्रगुजार हैं। चीन में अपने फ्रेंचाइज की तौसी हमारे लिए इंतहाई फख्र का मौका है। निजी शोबे को गंदम दरामद करने की इजाज़त। किसान 200 मन से ज़ायद स्टॉक नहीं करेंगे। दरामदी बोझ कम होने के साथ करोड़ों डॉलर सरकारी ज़र मुबादला की बचत भी होगी। वेलकम बैक। ग्लोबल मेमन टीवी के बानी और मीडिया इंडस्ट्री में नुमाया मुकाम रखने वाले सत्तार हबीब और टीम की काविशों के एतराफ़ में बाटवा मेमन जमात और बाटवा यूथ विंग की जानिब से ग्लोबल मेमन टीवी को एजाजी शील्ड से नवाजा गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मेमन कम्युनिटी की बेहतरीन कवरेज पर ग्लोबल मेमन टीवी को सराहा जा रहा है। बाटवा मेमन जमात और बाटवा यूथ विंग की जानिब से बाटवा स्नोकर लीग 2021 का इनेकाद किया गया, जिसमें मीडिया पार्टनर ग्लोबल मेमन टीवी को बनाया गया। ग्लोबल मेमन टीवी के बानी और मीडिया इंडस्ट्री में नुमाया मकाम रखने वाले सत्तार हबीब और टीम की काविशों के एतराफ़ में बाटवा मेमन जमात और बाटवा यूथ विंग की जानिब से ग्लोबल मेमन टीवी को एजाजी शील्ड से नवाजा गया। ग्लोबल मेमन टीवी न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में मेमन कम्युनिटी के लिए अपनी खिदमत अंजाम दे रहा है और मुसलसल इस कोशिश में मसरूफ़ अमल है कि तमाम मेमन कम्युनिटी को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करें। ग्लोबल मेमन टीवी के रूह रवां सत्तार हबीब की अनथक मेहनत का नतीजा है कि ग्लोबल मेमन टीवी न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में बसने वाले मेमन्स और नाजरीन के दिलों में बहुत कम वक्त में अपनी नुमाया जगह बना चुका है। वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन नॉर्थ इंडिया चैप्टर की जानिब से दोहराजी गुजरात में एक मेडिकल कैंप लगाया गया, जिसमें कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को मुफ्त इलाज की सहूलियात फराहम की गई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन नॉर्थ इंडिया चैप्टर मेमन पोली क्लिनिक और हेल्थ प्लस अस्पताल के माबैन बाहमी ताउन की कोशिश से पसमानदगान के लिए धोराजी गुजरात में एक मेडिकल कैंप लगाया गया, जिसमें कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को मुफ्त चेकअप और दवाइयाँ दी गईं। इस मेडिकल कैंप में गुजरात बरादरी के माहिर डॉक्टरों और सर्जन्स ने अपनी खिदमत अंजाम दी। इसके अलावा मरीजों के टेस्ट के लिए जदीद मशीनों को बरोए कार लाया गया। कैंप से 400 से ज्यादा अफराद मुस्तफीद हुए। वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से दुनिया भर में इंसानियत की खिदमत के लिए नुमाया खिदमत सर अंजाम दी जा रही हैं। जब सेहत की देखभाल की बात आती है तो वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन अपनी खिदमत देने के लिए हमेशा कोशा रहती है, क्योंकि हर इंसान को मयारी तिब्बी निगहदाश्त का हक है। आलमी मेमन ऑर्गेनाइजेशन का विजन लोगों को उनका हक फराहम करना है। बाटवा मेमन जमात और बाटवा यूथ विंग की जानिब से बाटवा स्नोकर लीग 2021 का फाइनल बाटवा यूथ विंग स्नोकर टीम के अमीर हमजा ने जीत लिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
باٹوا ویمن جماعت اور باٹوا یوتھ ونگ کی جانب سے باٹوا اسنوکر لیگ 2021 فائنل اسنوکر بروز اتوار 21 مارچ کو بامقام دی اسپورٹ کلب ڈیفنس کھڈا مارکیٹ میں کھیلا گیا۔ سیمی فائنل میچ طلحہ جانگڑہ بمقابلہ یاسر کاتیا اور امیر حمزہ بالاگھام والا اور محمد عفان علی کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا۔ اس میچ میں بہت سے شرکاء نے شرکت کی اور کھلاڑیوں نے اپنے جوہر دکھائے۔ یہ مقابلہ باٹوا یوتھ ونگ اسنوکر ٹیم کے امیر حمزہ کے نام رہا۔ باٹوا ویمن جماعت اور باٹوا یوتھ ونگ کی طرف سے جیتنے والے کو ٹرافی دی گئی۔ اس لیگ کا مقصد نوجوانوں کو ایکٹیو رکھنا اور ان کی صلاحیت کو اجاگر کر کے اپنا اور اپنی کمیونٹی اور ملک کا نام روشن کرنا ہے۔ HBL چین کے دارالحکومت بیجنگ میں برانچ کھولنے اور صارفین کو خدمات فراہم کرنے والا پہلا پاکستانی بینک بن گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ HBL چین کے دارالحکومت بیجنگ میں برانچ کھولنے اور صارفین کو خدمات فراہم کرنے والا پہلا پاکستانی بینک بن گیا۔ تفصیلات کے مطابق HBL کی چینی دارالحکومت بیجنگ میں برانچ کھولنے کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کلائنٹس، ریگولیٹرز اور HBL کے بین الاقوامی نیٹ ورک سے تعلق رکھنے والے سینئر ایگزیکٹوز شریک ہوئے۔ تقریب میں پاکستان سے ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان جمیل احمد، چیئرمین HBL سلطان علی علانہ، HBL کے صدر اور چیف ایگزیکٹو افسر محمد اورنگزیب سمیت HBL کے سینئر ایگزیکٹوز اور کسٹمرز نے ورچوئل تقریب میں شرکت کی۔ HBL بیجنگ میں بینک کے معزز کلائنٹس کو پروڈکٹس اور سروسز کی تمام تر سہولیات فراہم کرتا ہے۔ HBL کا کہنا ہے کہ پاکستان اور چین کی حکومتوں سمیت ریگولیٹرز کا شکر گزار ہیں، جنہوں نے برانچ کھولنے کی اجازت دیتے ہوئے اپنے بھروسے اور اعتماد کا اظہار کیا۔ HBL پاکستان کا پہلا اور واحد بینک ہے جس کی بیجنگ میں برانچ ہے، جبکہ جنوبی ایشیا سمیت مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ ریجن کے ان 3 بینکوں میں شامل ہے جو چین میں مکمل RMB بزنس کی سہولت فراہم کرتے ہیں۔ HBL کی چین میں موجودگی کی مدد سے بینک کو سی پیک اور بیلٹ اینڈ روڈ راہداری کے منصوبوں میں شامل سرکاری کمپنیوں اور نمایاں مالیاتی اداروں کے ساتھ کام کرنے کا موقع میسر آئے گا۔ HBL کے لیے چین کی مارکیٹ کی اہمیت صرف چین اور سی پیک میں بزنس تک محدود نہیں، بلکہ HBL اپنے بین الاقوامی نیٹ ورک کے ذریعے مختلف ممالک میں چین کی کمپنیوں کی شمولیت کو مزید وسیع کر سکتا ہے۔ HBL بیجنگ کے افتتاح پر تبصرہ کرتے ہوئے چیئرمین سلطان علی علانہ نے کہا کہ چین میں HBL کے سفر کا آغاز 2005 میں ہوا تھا، جب ہم نے بیجنگ میں اپنا نمائندہ دفتر قائم کیا تھا۔ بعد ازاں 2017 میں ارومچی شہر میں برانچ آپریشنز کا آغاز ہوا اور آج ہم بیجنگ میں اپنے برانچ آپریشنز کا افتتاح کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ چین میں اپنی فرنچائز کی توسیع ہمارے لیے انتہائی فخر کا موقع ہے اور ہم مقامی تجارت میں تعاون کے لیے قائدانہ کردار ادا کرنے اور HBL کے بین الاقوامی نیٹ ورک کے ذریعے اپنے قابل احترام کسٹمرز کو خدمات فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وزیراعظم عمران خان نے ملک میں گندم مارکیٹ کو مستحکم کرنے کے لیے سرکاری محکموں کے ساتھ نجی شعبے کو بھی گندم درآمد کرنے کی اصولی اجازت دی تھی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان نے ملک میں گندم مارکیٹ کو مستحکم کرنے کے لیے سرکاری محکموں کے ساتھ نجی شعبے کو بھی گندم درآمد کرنے کی اصولی اجازت دے دی، جس سے حکومت پر درآمدی بوجھ کم ہونے کے ساتھ کروڑوں ڈالر سرکاری زر مبادلہ کی بچت بھی ہوگی۔ وفاقی وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی سرکاری اور نجی شعبے کے لیے گندم کی درآمدی مقدار کا تعین کرے گی، جس کی منظوری اقتصادی رابطہ کمیٹی سے لی جائے گی۔ وفاقی وزارت نے کراچی سے صوبوں کو امپورٹڈ گندم کی سڑک کے ذریعے ترسیل پر بھاری اخراجات کے پیش نظر وزیر اعظم کو تجویز پیش کی ہے کہ وزارت ریلوے کراچی اور بن قاسم بندرگاہ پر کارگو ہینڈلنگ کے بہترین انتظامات کے لیے نیا انفراسٹرکچر تشکیل دے۔ علاوہ ازیں حکومت نے گندم خریداری کے لیے بینک قرضوں کے اجرا کے لیے فلور ملز اور صوبائی محکمہ خوراک کے لائسنس یافتہ اداروں کے لیے خریدی جانے والی گندم کو رکھنے کے لیے گوداموں کی تفصیل بشمول جیو ٹیگنگ فراہم کرنا لازم قرار دے دیا ہے۔ غیر لائسنس یافتہ افراد اور کمپنیوں پر گندم خریداری قرضوں پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ کسانوں اور انڈسٹری کو بھی پابند بنایا جائے گا کہ 200 من سے زیادہ گندم ذخیرہ کرنے کے لیے صوبائی حکومت کو تحریری طور پر اطلاع
دیں۔ بصورت دیگر حکومت وہ گندم اپنے قبضے میں لے کر سرکاری قیمت خرید کے مطابق رقم ادا کر دے گی۔ وفاقی وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کی جانب سے طویل عرصے سے یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ حکومتی اداروں پر امپورٹ کا بوجھ کم اور سرکاری زر مبادلہ کی بچت کے لیے نجی شعبے کو بھی گندم امپورٹ کی اجازت دی جائے، تاہم چند کابینہ ارکان اور بیوروکریٹس اس کی مخالفت کر رہے تھے۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔